صباح الجولي. سامعین تعلیم آپ کو یہاں پر خوش آمدید کہتے ہیں اور یہاں پر مسعود الملک صاحب اور سراج الملک صاحب ان کی کاوشوں سے یہ خوبصورت پروگرام یہاں پر منعقد کیا گیا ہے اور اس میں پاکستان ٹوریزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن اور یہاں پر ہمارے معزز مہمانان سب کو ہم یہاں پر خوش آمدید کہتے ہیں یہاں پر ڈی سی صاحب ہیں اور ڈی سی او صاحب ہیں انہیں بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور میں مسعود الملک کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ ٹیلینار کی سروس کو باقاعدہ ان کی کاوشوں سے یہاں آپ کی خدمت میں یہاں پر پہنچی ہے تو میں ان سے یہ بھی گزارش کرتا ہوں کہ اس مرتبہ تو انہوں نے